السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد رسول الله. حي على السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله وأنا أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. رب هذه الدعوة التامة بالصراط القائمة محمدا الوسيلة والفضيلة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع الخير معتد اثيم اتل بعد ذلك ذنيم. واجب التكريم. سامعين الكرام، قران مجید دا 29واں پارا سورہ القلم اور 10 تو لے کے 13 تک میں چار آیتاں تواڈے سامنے پڑھیاں. پچھلے جمعہ تو لے کے اس جمعہ تک کچھ ایسے سوال فون تے مینوں موصول ہوئے علم والے لوگوں دے
جنہ دے بارے چ اج دے خطبے بیان کرنا ہے. اس تو ایک موضوع نہیں, قرآن مجید دے مختلف مقامات ہیں, مگر انہوں کی وضاحت بہت ضروری ہے. میرے نال ایک مقام ہے, میرے دوست عالم ہیں, خود خطیب ہے, انہوں نے آخیا بھی قرآن مجید سے اس مقام تے آؤں گا. اللہ تعالیٰ نے کیا کہ یہو جہے لوگ جڑے انہوں کی گل نہ رسول منی, بعد چیا زنیم. زنیم ان عربی زبان ایسے بندے کو کہا جاتا جڑا حرام دادا بھی ہوئے, وہ اپنے اصلی باپ دا نہیں, حرام دا نتھوا, حرامی نہیں آتے, حرام دادا. اور نال ایسے آدمی نہیں آتے جڑا بدنام ہوئے, ایسے برے کام کرے ساری دنیا انگل اٹھاوے, وہ برا بندہ جانتا, رسوائے عالم بدنام, دو مانے. مگر لوگوں نے قرآن شریف نے بڑا ظلم کیا, اور یقین جانو تو ایسا فائدہ اٹھایا کافران نے جہاں ساڈے پلے کچھ نہیں رہا. انہوں نے کیا تھی ایک پاس آدھے اللہ کا کلام ہے, اللہ تعالیٰ کلام سونا تو سسرا ہوں, تو انہیں حرام دادا آخیا. اور نال یہ بھی پھر لوگوں نے ظالم نے وہ بندہ بھی کہہ دیتا, تفسیر پڑھ دیتا بندہ حضرت خالد والد ولید بن مغیرہ, تفسیر کیا بھی وہ حرام دادا جڑا نا حضرت خالد جڑے مسلمانوں کے سباس ہرا رہا, یہاں کا جڑا والد سی ولید بن مغیرہ وہ حرام دادا. مرزا غلام احمد قادیانی کے بارے جدو اِسی ہاں تو نبی سے بن گیا, ایڈا بد اخلاق آدمی کہ کدی تو آنا جڑے مینو نہیں منگے, کنجری کی اولاد ضروریت البقایا, کدی تو آنا ہے جڑے انہوں کے مرد ہے کتے ہیں, انہوں کی عورتیں کتیاں, جو بے حیائی کی گل ہے بالکل نتھا ہے, حرام ہے, گالیاں کٹیاں بڑے بڑے علمار. انہیں آخیا یار جی اِسی گالیاں کٹیاں, قرآن نے نہیں گال کٹی. ولید بن مغیرہ نے آخیا حرام دادا, ایسی گل پھڑ لی. اور عیسائیاں آریاں نے آخیا کہ خدا دے کلام کی شان ہے جی وہ حرام دادا بھی سی, کوئی گل دسن والی کوئی حرام دادا جو دے ماں پیو نے کوئی کھے کھادی بھی سی, یہ کوئی عیب ہے جہاں اس بچارے کیا جائے بھی حرام دادا. ایڈا وڈا سوال ہے, عالم پریشان ہے, میں یار مولوی صاحب اللہ کا نام منو, یہو جہ جا دفتر مسلمان یہاں دریا برد کرو, یہاں اگ لا دیو, یہاں نے اسلام کے پلے کچھ نہیں رہنا. اور تھی میرے ترجمے دیکھنے زیادہ یہو ہی ہے, بد نصب حرام دادا. وہ دوجا مانا چنگا پلا جڑا سی حرام دادے کی گل نہیں, نہ یہ نصب ہی گل ہے, برائی چنا مشہور معروف بشار کہ ہور بھی خرابیاں, مگر وہ اتنا بدنام ہے بھی جدو کسی محفل کو لنگتا لوگ انگل اٹھا کے آدھے یار یہ بدماش آدمی بدنام. بدنام ترجمہ سبتا جڑا اصل سی دوجے نو پھڑ کے لے لیا. جدو پھر آپ ہی سوال پیدا ہوا بھی جی وہ بالکل حرام دادا بھی ہے, تو حرام دادا جڑا یار ماں پیو کا قصور وہ گنا. پھر یہ بارے حدیث سنایا قرآن تو بعد رسول اللہ کے ذمے بھی لاتا کہ حضور نے فرمایا زنا چ پیدا بچہ ہوا جڑا جنت نہیں جانا. دسو یار ماں باپ کا قصور ہے جنت کیوں نہیں جانا, اگر وہ عالم بن جا ولی بن جا جنت کیوں نہیں انہیں جانا. یعنی دین نو اس طرح بری طرح پیش کیتا, پیسے آنے جی فلانے پادری نے قرآن جلاتا, ٹھیک ہے وہ قرآن نو نہیں مانتے جو مرضی کر رہے, پھر تسی کی قرآن نہ کیتا, قرآن نو رہن دیتا اصل وہ ہڈیا بگاڑیا. ایک پلے مانس نے جدو اِسی آنے تفسیر پڑھ لا, وہ آتا تفسیر کی پڑھا یار وہ کیا گل آئی. تو ولید بن مغیرہ دے بارے پھر ایک افسانہ کڑھیا حضرت خالد دے والد دے بارے, وہ کافر ہے ٹھیک ہے کافران کا سردار سی, مگر کیوں بکواس کر رہے جی شاید ثابت نہیں تم جلاؤ جی. کہانی یہ بنائی جب ایتاں اتریاں یہ اندر اللہ تعالیٰ نے آخیا ایسا ایسا ایسا, حالانکہ کسی ایک کی گل نہیں سی کلا, کوئی بھی بندہ یہ سفت والا جڑا وہ گل نہ محمد مانی کل دھیان کتنے بھی ہوئے ہو کہ ایک گل سی, مگر لاٹھی بے ولید بن مغیرہ چنانچہ دسیا توبہ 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 کی دسی علم دین نو کتنا انہوں نے وہ مٹھی پلیت کی تھی کہ ولید پھر جڑا سی یہ اپنی ماں کو گیا. میں نے کیا محمد تے قرآن اتریا صلی اللہ علیہ وسلم, وہ میری سفتیں گنیاں میرا جڑی برائیاں گنیاں ساریا کا مجھے پتا میرے چاہے گا, مگر ایک گل وہ چاہیے میں حرام دادا آ تلوار ہی سچ دس دے جی حرام دادا ٹھیک ہے ورنہ میں سر اڑا دینا. تھا کہانی سنتے رہو یار ممبر سے سنا گلا کریے کہ ایڈی ایڈیا موٹیاں کتابیں, اور حد یہ ہے بھائی جہی کورس شامل کتاب ہے نا تفسیر جلالین جڑے سارے دینی مدرسے پڑھتے وہ سورا قلم کی تفسیر لکھا ولید بن مغیرہ زنا چو پیدا ہوا سی وہ کہ کسی کو ثبوت نہیں جو حرام دادا سی. تلوار رکھی ماں نے آخیا پتر تم سچ پوچھا وقت ہی ضائع کرنے کی کریے صفائی نہ کریے تو دین کے دشمنوں کے اعتراض یہ جواب دو. انہیں آخیا گل ہے تیرا باپ نمرد سی اولاد جن جوگا نہیں سی,
تے مالدار بڑا سی مینوں ڈر ہویا بے جائیداد وارثاں دوجیاں نے لے جانی ادا وارث کوئی نہیں میں پھر ایک چرواہے نوں بلایا اس یاری نوں آکھیا بھی میرے نال بدکاری کر انہیں میرے نال کھے کھادی تو اس تو میں حملہ ہوئی تے تو اس چرواہے دا بیٹا مغیرہ دا بیٹا کوئی نہیں اے کہانی معاذ اللہ تفسیراں پر حالانکہ یہ گل سچی بھی ہوندی تے قرآن دی شان نہیں یہ کسے دا اس طرح دا پردہ جڑا وہ کی ہوتے بیان کرنا فائدہ اگر ایک آدمی حرام دا دعوی مگر آپ نیک عمل کرتا ہے تو کوئی عیب ہے امام مسلم خود مالک لکھتا ہے کہ فلاں جگہ جڑی ساڈے زمانے اتنے جڑا عمر بن عبدالعزیز دے زمانے دے امام سی نماز پڑھاؤں دا سی وہ حرام دا سی وہ ماں باپ دا قصور جو عالم سی تو ایسی گل پھر جب وہ حدیثاں بنائیاں وہ بھی پڑھنیاں تہاڈے سامنے کہ رسول اللہ نے آخیا زانی جڑا نا وہی اولاد جنت نہیں جانی جنا چ جمیا بچہ بھی وہ مسلمان ہو جائے نیک عمل کرے ماں پیو کا جنا انہوں روک لوگا شکر کرو بے دین اسلام جڑا جی حفاظت کا خدا نے انتظام کیا کھوٹیاں گلوں چھانٹ چھانٹ کے لوگوں نے پرا ماریا نیک بندے جڑے جہاں شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ کا ترجمہ حجی ویکو چھوٹا جہا مگر انہوں نے موضوع القرآن لکھا بدنام رسوایا یار کوئی حرام دادی کی گل نہیں مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ لکھ کے مگر اخیر سے بڑا ڈوب گیا کہ زمین کا ایک ترجمہ لوگوں نے حرام دادا کیا جس کافر کے بارے چتری ہوئی تھی نہ نہیں لیا حالانکہ بالکل ٹوٹی کسی حرام دادے لی نہیں اتریا بدنام کنا برائی کرتا ساری دنیا چرچا برائی جھوٹیاں گلان بنا بنا کے اسلام نو ذلیل کرنا چاہتے دین اسلام صاف ستھرا قادیانیاں کو انہاں ساریاں قادیاں دا ایک جواب ہے وہ آندے تسی آندے کنجڑیاں دی اولاد آ کے فلانا قرآن نے کی آخیا جو حرام دادا اس تو قرآن جدو حرام دادا آنا تو اسی کہہ دیتا نہ قرآن نہیں آتا تو جھوٹے نبی کہیں گے پھر وہ قرآن یہ جی گل گئی گزری نہیں کرتا انہیں نہیں یہ بیان کیا حدیثاں توبہ توبہ رسول اللہ کا نام استعمال کرنا میں بعد نہیں آئے اے ان کشاف دے حالانکہ بہت بڑا امام ہے تفسیر الکشاف جڑی ہے ان حقائق کے غوام تنزیل و یون رقابیل فی وجوہ التوی چوتھا حصہ دا مگر ہر فن لی جدے جدے آدمی ہیں جی میں پویں مسئلے جنہیں مرضی دسا مگر مینوں کارخانے کا کی پتا مشین کیویں کم کر رہی ہر بندے نوں ٹنگ نہیں ہر گل چڑھاؤنی چاہیے اے امام غزالی راضی ہے غزالی ہے مخشری ہے اپنے اپنے علم دے بڑے ماہر ہے مناظرے دے بلاغت دے حدیث بالکل صفر یہاں کوئی پتہ نہیں بھی حدیث ہے کہ نہیں امام راضی بھی اسی طرح کا غزالی تھان میں آئے جڑے مگر بالکل پورے ہے صفر ہے اس طور ماں نے آخر یہاں دیا کتاباں کوڑنا پڑیاں ہوں ایڈے وڈے امام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے یہ گلان لکھ دیتیاں بھی یہ جڑے نا کافر اے زانی زنا دی اولاد ہوں جدو سوال پیدا ہویا بھی نطفے چو پیدا ہونا ضرور ہے بندہ برے کام کرے کئی نبیوں کے گھر جمے حضرت نوح علیہ السلام نے نطفہ ایڈا ہی اثر کرتا ہوا تو نیک نہ ہوں پوت ڈب گیا نہیں کسی اثر کیتا ابراہیم علیہ السلام دے والد قرآن دستا کافر جی باپ جڑا خلیل اللہ ہویا بھائی ہر بندہ بارے ہونے تو بعد اپنے امر کا خود ذمہ دار نطفے نے کی کرنا اتنے پھر لکھتا مخشری لین الغالب ان نطفہ ایزا خابسن ناش مینا جان چھڑوڑی بے نطفہ جدو خبیص ہوئے نا تے کلیہ تے نہیں بے ضرور وہ بندہ خراب ہے مگر زیادہ ادا ہی ہوں جو خراب نکل زیادہ ہو گیا پھر سم من سما کارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اگے آندا رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم لا یدخل الجنت ولد الزنا ولا ولد ولا ولد ولد توبہ توبہ کہ جڑا زنا چو جمیا وہ بھی جنت نہیں جانا جڑا وہ چو گاں جمیا وہ بھی نہیں جانا جڑا پوتا جمیا وہ بھی نہیں جانا دین ہے کوئی بندہ اپنے کرتوت نہ جن جانا کہ پچھلے دے گناہ پوچھتے پھرنا انہوں تو شکر ہے اس کتاب دے نال ہی دوسری کتاب پھر چھپی جہاں نام ہے الکافی شان یہ بھی امام ابن حجر جنہوں نے فتح الباری لکھی انہوں نے یہ کتاب نال لائی اے حاشیت لائی یہ دسیا جائے بھی یہ کنا سچ ہے کنا جھوٹ ہے ایسا کتاباں نال نہ ہوں تو سارے پلے کچھ بھی نہیں ہونا سارے کو کہڑا علم غائب سی صحیح ہے کہ نہیں مگر یہو جہ نیک بندے اٹھتے رہے جنہوں نے کھڑے کھوٹے سونے نو پرکھ دیا اللہ دی انہوں تے بے شمار رحمت لکھ دیا یہ جڑی روایت ہے کہ نہ زانی دا بیٹا نہ گاؤں دی اولاد نہ پوتے اخرا جواب نائم فی ترجمہ مجھے سارا لکھ لکھا کے یہ اندر پہ لکھ دیا وقد ابن طاہر ابن الجوزی ان ھذا الحدیث موضوع
بڑے بڑے ماما نے آخیا کری ہے گل آپ بےمانا نے بنائی ہے اور یہ اندر جڑابو ساگ ضعیف ہوں جدا. پھر اگے لکھا کہ نسائی نے بھی روایت لیا وہ اندر بھی لکھ دے کہ جنا کا بچہ جنم نہیں ہے بڑا شام نسل ہی رہا سبا تبا یہ اگے چلا گیا کہ ستاں پوچھتا تک نہیں جانا جانا آدھی اولاد. یہ لکھا ابراہیم کی یہ دئی یہ اندر ابراہیم راوی جڑا کمزور ہے یہ نہیں ایڈی گواہی ادی کہتے دین کے مسئلے لکھے جان. اگے لکھا یزید بن زیاد ابھی زیاد کی روایت ہے وہ بھی آخیا یزید دئی سارا لکھ لکھا کے کسی جابان ہے کسی نبیت ہے کسی سال مر سب ایسے جھوٹے کٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول کے دین کا خلیہ بگاڑنا چاہے. یہ تھی شکر گزار ہو کہ اللہ رب العالمین نے اپنے آخری حبیب پاک کے دین کو بچا لیا. ٹھیک ہے بے ایمان لوگوں نے کسر نہیں چھڈی مگر اللہ نے بندے کھڑے کرتے. اور اس تو ایک شخص نے آخیا بھائی یہ جڑے جھوٹے راوی انہوں کا کی بنوں گا یہ حدیثاں کڑی جاندے کلا کلا چار چار ہزار گھنٹے آ یہ کی بنوں گا. انہوں نے آخیا نہیں جب تک یہ یحییٰ بن معین ورگے تو عبداللہ بن مبارک ورگے دین دے نا انہوں چر انہوں کا فریب نہیں چل سکتا. خدا دے بندے بالکل چھان بین کر لیں گے پاویں تہجد پڑھ تو پاویں نہ دیاں سو میں نے بےئیمان لوگ یہ اللہ کے رسول کا دین خراب کر دیا. تو اس موقع سے شکر ہے بے ایک دو حوالے صحیح دے دیے بے مولانا ثناء اللہ رحمت اللہ علیہ لوگوں نے وہی تفسیر آخیا جلا دو کریے اہل حدیث آخیا بے مولوی ثناء اللہ کی تفسیر جلا دینی چاہیے حق نہ لوگ قبول نہیں کر آدھے نہیں یار حدیث ہو یا جو بن جو اسی کہیے نا سب مانے جی کو غریب مان لو یار گل نہیں سہی اے تفسیر اردو چ بھی تفسیر سنائی وہ نام اے پھر مولانا نے عربی کتاب لکھی تفسیر القرآن بکلام رحمان یہ روایتوں تو فائدہ نہیں اٹھایا کمال کر دیتے انہوں نے آخیا یار قرآن اپنی تفسیر لی کسے شے دا محتاج نہیں جی ایک تھان گل سمجھ نہیں نہ آئی تو دوجے تھان رب نے لفظ بدل کے وہ گل دوجے طرح بیان کرتی ہے کلیئر کرتی ہے قرآن نو قرآن نہ حل کرو ایڈی پیاری کتاب کر کے رکھے بندہ تفسیر القرآن بکلام رحمان مگر سلا کی ملے حق کہن کا سلا اس دنیا کچھ نہیں سوائے برا کہن دے فتوے دے اندر کہ مولانا حج تے گئے اے پہنچ گیا ساڈے اہل حدیث حال مولوی اسماعیل غزنوی جڑا بھن ہوتی سی سعود عبدالعزیز دے گھر انہوں نے گنڈیا مولانا قاضی دی عدالت کھڑا کر رہا جلاد کھڑے ہو گئے تلواراں کھچ لیاں اور آخیا یہ توبہ کراؤ ایک کافر ہے انہیں اپنی تفسیر تا لکھا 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 کہ ایک آدمی اسلام کا سپاہی ہے محافظ ہے سرحد والا وہ دن رات 14 گروہاں نال ٹکر لینا کدھر آریا سماج ہے کدھر سراتن ترمی کدھر قاضی جن دنیا گروہ سی اسے تو لوگ آتے ہیں اج ایک گروہ جمے نا سویرے وہ بحث کرنی پہ ثناء اللہ دی تیار ہے اللہ نے ایسا مظاہر بنایا تفسیر جو نے جڑے گلان اس ایسیاں گلان نہ کرو جڑیاں کافر پھر سانوں لتار جاندے جواب نہیں آتا مگر وہ الٹا مجرم بنا لیا. قاضی نے آخیا تو اپنی تفسیر سے دس دیا لکھا جو اردو تو ترجمہ کر کے توبہ کر رکھے توبہ لکھ لکھ سر اٹھا دیں مولانا بیچارے نے اتنے لکھ لی جو تھی آدھے میں اپنے ملک جا کے وہ رد و بدل کر دوں گا. اتنے آئے تو کہیں گے موہدا مکیا سے عمل کر جڑا موہدا مکے چاہ انہیں آخیا موہدا مکیا کو موہدا سی کہ میں حج تے گیا مینوں تسی قتل کروا دینا کوئی علم نہ گل ہوئی ہے کسی عالم نے کوئی بحث کی کوئی گل کہہ دینا میں یار بدل دیا میں اتوں اپنی جان چھڑائی حج کر کے آ گیا کوئی لفظ نہیں پہلے تو مولانا نے ویکو اس موقع سے بجائے ادھر ادھر فضول گلاں دی صاف آ کیا تھی قرآن پاک جڑا انہوں سمجھو قرآن مجید ایسی کوئی فضول گل نہیں اتنے پھر لکھ کے ساری باتاں زنیم اے 370 سفے سے پڑھے مشہور بین الناس بسو الخلق اے ترجمہ صحیح آتا حرام دادے والوں دوڑ دے جے اللہ پاک دے کلام نو خراب کرنا چاہتے وہ مانا کیوں نہیں لیں جڑا عربی سونا تو سسرا جانا قرآن شریف سے اعتراض نہیں ہوگا کہ ایسا آدمی جڑا بد خلقی پاروں تو اپنے کریکٹر پاروں بدنام ہے لوگوں مشہور ہے کہ برا بندہ بدنام زمانہ رسوائے عالم جڑا وہ بندہ ہے جدی گل قرآن نے کی حرام دادے نے قرآن نو کوئی بحث نہیں کوئی حرام دا کوئی حلال دا رب نے کی پردے فاش کرنا نہ کوئی گناہ ہی کسی کے باپ نے کوئی بدکاری کی ہے کچھ نہیں کدی انہوں نے میں نہیں یہ عام نہیں گل زیادہ لوگ جڑے حرامی ہوں برے ہوں کوئی آتا نہیں انہیں حدیثوں کا مطلب ہے جی وہ وڈیاں والے کام کرے وہ پھر وڈیاں جی جنا کی گل کوئی نہیں وہ اپنے آپ ہی برے ہے کوئی گل چج جی کرو جہد نہ کوئی حدیث سیٹ ہوئے کوئی ایس کیوں ایسا مفہوم کر دے جہد اللہ رسول نے بدنام کر دے اور دوسرا میں گواہ پیش کر رہا جا ٹھیک ہے سارے وہ خلاف ہی ہے
مگر مرزا ہی نہیں چنگا مرزا ہی تو پتا 1914 تو بعد دو گروہ بن گیا انہوں نے پھر دو پارٹیاں ایک لاہور ایم جی بلڈنگ کے یہ سربراہ مولوی محمد علی لاہوری ایم اے سی اس زمانے سے ایم اے سی بڑے پڑھے لکھے بندے قرآن مجید کی تفصیل انگریزی زبان چ لکھی اردو چ لکھی انہوں تو الگ ہو گئے انہیں آخیا جا مرزے کے پوتا ہوں مرزا نبی سی جا منے نہ کافر ہے بالکل جھوٹ کر لیا اور نبی کوئی نہیں مہدی مسیح جو بھی ہے امام ہے ساڈا پیشوا نبی نہیں کیوں نہ کوئی نبی ہو سکتا ان بوت پھر اسلام بھی انہیں بہت تارا گئی سمجھ گیا سی نہیں ادا سے جواب دے کرتا پیٹی انہیں آخر نبی آنے والی کوئی گل نہیں وہی یہ تفسیر ہے بیان القرآن انہیں دیکھ لو اس موقع سے صحیح گل کی چنگی گل جی وہ کسی کی بھی ٹھیک زنیم جو ایک قوم میں سے نہیں مگر ان کی طرف منسوب کیا جاتا ایک ترجمہ بھی اور زنیم موسوم بشر کو بھی کہتے ہیں اور زانیہ کی اولاد کو بھی دونوں معنی ٹھیک ہے بدنام برائی زانیہ سے مگر یہ تھے کیا سعید بن زبیر سے اس کے معنی شرارت میں مشہور مروی ہیں میرے حضرت ابن عباس سے شاگرد نااقلی دلیل بڑی سونی دیتی ہے کیونکہ یہ سب باتیں اخلاق کے رنگ کی ہیں اس لیے یہی مانا چسپا ہے حرام دادا کہنا پھر وہ برائی کوئی نہیں یہ وہی برائی کہنا تم حرام دادا یہ وہی نہیں برائی وہ کوئی خرابی دس پچھلی جنیاں گنیاں وہ سفت اس برے دے یہ بھی کوئی ایسی دسنی چاہیے جی وہ اپنی ہے پیو دادے کی گل ہوئی آتا بالکل جی موضوع اور مناسب گل ہے وہ یہ ہے وہ کوئی ایپ بیان کرو جا وہ یہ ہے کہ برائی چ بدنام ہے سمجھو 1876 تیسری گل ہے سارے شروع تو لے کے سفے چلتے جاتے بہت کم جی ٹھیک ہے بچ لوچ تڑے وہ جڑے علیحدہ مگر کئی الجھن جڑیاں بیان القرآن تو حل پڑھیا لکھے آدمی سی مگر یہ مرزا غلام دی اور آدھے نے گدی بنا لی جائیداد بنا لیاں اور جدوں لوگوں نے آخیا جی تھی نبی بن ہی گئے جی تو رسولہ نے فرمایا نبیاں کا کوئی وارث نہیں ہوں جی ساری شیا نہ بحث کہ جو چھٹ جان صدقہ وہ سارا امت نو مل جاتا کوئی جائیداد نہیں پہلے تو جائیداد بنا دے کوئی نہیں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا چنگا پڑا گزارا سی حضرت خدیجہ ایڈی امیر سی مگر نبوت دا کام شروع ہونے تو بعد کئی کی دن چولہے اگ نہیں پائی سچے نبی جی رام اور یہ آتا مینوں 10 روپیے بھی منی آرڈر نہیں سی آؤں ہوں مینوں لکھاں کروڑا آتا یہ دولت بنائی اور ٹھگن لی یہ بھی کیتا ایک دن سویرے اٹھ کے اعلان کر دیتا ایک زمین سی انہیں پیو دادے کی بنجر پی اتنے کچھ نہیں سکتا جاتا انہیں آخیا خدا دے فرشتے نشان کیتا ایتھوں لے کے ایتھوں تک جڑا علاقہ نا یہ بہشتی مقبرہ جڑا یہ دفن ہو جائے جنتی مگر دفن ہونے لی ضروری ہے بھی اپنی جائیداد کا دسواں حصہ سانوں دے کے جائے اینی لٹ مچی اتنے بھی سی ہوں اتنے بھی جڑا نا خاص روح لیا رہا حصہ بہشتی مقبرہ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جڑا اتنے بکی ہے وہ بھی کوئی ضمانت نہیں ایویں آخے نا اتنے دفن ہو جاتا جنتی غلط گل دفن ہونا کچھ نہیں بنتا بہشتی مقبرے نے ٹھگ گیا کوٹھیاں بنیاں جدو لوگ آخیا اے ہوں صدقہ کرو نبی کا وارث نہیں ہوں کیا نہیں حضور پاگلی قانون سی باقی نبیاں نہیں ٹھگاں دا حال جے ہر کم چلو سدھے کیتے ہوں لوگوں نے جی پڑھے لکھے مرد ہی پڑھے لکھے ہون تے مرد ہی کیوں کچھ نہیں خبر ہی کوئی نہیں بس ٹھگنے کی فریبتی ہے تو اے ایک مسئلہ تیز کہ مولانا نے کیا کہ حرام زیادہ قرآن نے آخیا میں پریشان ہو گیا کافروں نے کی جواب دی یہو جی گالیاں تو زنانیاں دیں یا وگڑے بندے اللہ کا کلام نہ پائیے تو پاک کرو انہوں نہ ورید بن مغیرہ حرام دادا سی نہ وہی ماں نو کہ نے پوچھا سب جھوٹ ہے ایویں تفسیراں سے منکرت گلا پڑ گئی اتنے میرے علامہ اقبال یاد ہے کہ سانو لایا دے کے کون بہ گئے ملا اور صوفی یہ اسی آنے نا دین دس دے مر سے بنا فلانا ٹھیک ہے اللہ دے نیک بندے بھی مگر زیادہ تباہی جنا کی اسے پھر آدھے واعض دستان دنوں افسانہ بند مان آئے پس تو ہر سے وہ بلند جہے تیری امت دے واعض آ آلم ایک ہی ہے مان آئے پس تو ہر سے وہ بلند الفاظ بڑے لچھے دار مگر بچ مضمون کھے گی کچھ نہیں میٹ گل کچھ بھی نہیں ایویں جوشیلیاں تکریر واعض دستان دنوں افسانہ بند داستانہ اور من کرت کہانیاں ممبران سے بہ کے سنا دے نہ قرآن نہ رسول اللہ جی صحیح حدیث بعض ضعیف و شاد و مرسل کہہ رہے ہو از خطیب و دیلمی گفتارے ہو جی پوچھو ہے کیڑی حدیث ہے کہہ دینے خطیب نے لکھی ہے تو پھر لوس دیلمی نے لکھی آدھے نہ انہوں نے رنگے جناب اگے ہی پتا پہ جھوٹ کٹھا کر گیا وہ تے آلما کا حال ہے مڑ کے صوفیاں دی واری آئی دربار بنے ہیں قوالی ہو رہی ہے
جبے پائے کو گیلانی یا کو جیلانی کچھ بنے آندا صوفیے پشمینہ پوشو اون پہن دے اور بڑا اینا خشک لباس پہن دے کر دے کی در نمی سازت با قرآن مافلش جی آنکھو نا جی محفل کو قرآن دا درس ہوئے کوئی تفسیر نہیں آج عراقی سوزے اینا عراقی تے شیر دے رہے ہیں اونا نا اینا دلان دھرارت پہ دے او دا ساز بجے نا او دا کبال فیرے ٹپ دے کسان ان حال چڑ گیا قرآن نا سلی ہوں دا آت ساز سوزے شیر عراقی در دلش عراقی دے اشار سن سن کے مست ہوں دے جی درمیان گل یاد آگی چلو لطیفہ جی سمجھے نا پیرانو کوئی نہیں آؤں گی قوالی دی بھی نہیں آؤں گی فارسی قوال گاؤں دے نا ان پر قوالان دا کیکے نا جیسے پڑے لیے فارسی پڑھ دے سمجھ کچھ نہ آؤں گی تو ایک پیر صاحب دا لکھیا پیر صاحب نے ایک بندر دا بچہ پالیا سی بندر دا بچہ گم ہو گیا پیر صاحب نے بہت ٹونڈیا نہیں لبا یہ بہت وہی جدائی جی رویا کرے پیار بڑا سی اس بندر دے بچے قوال سدے قوال جڑے سے قوالی کر رہے اینا علم ہوں یہاں صوفیاں مولویاں لوگوں دے رہبر بن جاندے بیڑا تباہ کری جاندے ہر شاید تسی پرکھدے دے بیانے دی شاید بھی لینی چج دی لئیے مگر ایہدے کوئی نہیں اندھا تو جڑا اگے آ گیا دوست مات کبار دے سے آیا نا آخیا شیر اشار پڑھے انہوں نے کہ میرے دل چ ویخ اللہ دا عشق سما گیا حیرانی جی گل ہے کہ دل دے اندر دریا بند ہو گیا دریا بند جسے فارسی ایسے میرے دن نہیں آئی کسی نے پڑھیا پیر بڑا رویا حوالوں نے نوچتے بالکل پٹیا رویا بعد محفل ہٹ گئی جو لوگوں نے پوچھا پیر صاحب تھی بڑا روئے انہیں آخیا یار انہوں نے میرے بندر کا پتا دیتا دریا میں بہا بندر وہ فارسی پڑھنا انہیں اپنا بنا رہا دریا چ بہ گیا طوفان آیا تو جو رڑ گیا یہو جہ مکر لانگ دے رائبر بن کے امت نو ڈوب دیتا بے اور امت نو ضرورت کوئی نہیں بھی کوئی چجتا بندہ لبھی یہ کوئی ہدایت پائی ایک تے سوال سی زنیم حرام دادے دا اس وقت سوال اسلام آباد دا میں نہیں جانتا سی میرے تو زیادہ جانتا مگر انہیں ایک بچی کا ذکر کیتا نرگس ہے ٹی وی سے آؤں جی انہیں کیتا عمرہ اللہ قبول کرے وہ بار بار نصیب کرے سانوں بھی توفیق دے اور صحیح مانا جمرا کرنے کی توفیق وہ آتا بھی ایک عالم دین عبد القوی مفتی وہ بیٹھے سی نال اور نرگس بیٹھی سی اس نرگس نے سوال کیتا تے مفتی صاحب نے جواب کوئی نہیں آیا جس تو مینوں نے پوچھا بھی یہ کوئی حل کرو اس کیا بھائی کوئی آدمی بلاوے تو بغیر مکے جانا رب انہوں بلا جانا اس تو جی تھی آتے اسی فاحشہ ہے بدکار ہاں ساڈا پیشہ حرام ہے رقص اور ڈانس وغیرہ عمرہ سانوں کی نصیب ہوئے کیوں مکے اسی جانے کیوں بلاؤں گا رب سان مفتی صاحب نہیں دس سکے یہ وہ نرکس کا سوال اللہ انہوں نے ساری بچی ہے سب نے سانو ہدایت دی بہت لوگوں کے ذہن سے جڑا مکیوں آتا ہوں یار میں بلاوے سے گیا یہ بلاوا جھوٹ اس تو بڑا کوئی جھوٹ نہیں اتنے بےئیمان کافر رہا وہ بیت اللہ دے متولی رہا انہوں کو چابیاں رہی خدا نے بلایا سی وہ کیوں ایک من کر گل کڈ کے بنا الفاسد الفاسد ایک غلط گل کر کے اتنے ایک ہو ردا رکھ دینا کوئی رب نہیں بلا کوئی جانا تھا آپ ٹکٹ لیا انہیں پیسے خرچ کے چلا گیا پاوے بدماش ہے گنڈا پاوے اتنے لانت برستی رہے اللہ فرشتوں کی وہ کوئی نیک نہیں ہوتی ضمانت اللہ نے جدو حج دا کیا اس وقت کیا کہ حج دے مہینے مقرر سورہ بکرا انہیں مہینہ کی ہونا چاہیے فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج جے حج کرنا جے نا انہاں مہینہ چ احرام بن کے آؤ نہ تسی شہوت دی گل کرنی رفث حتیٰ کہ تینی پابندی لگی ہوئی غیر عورتوں سے گزار رہی ہیں تسی اپنی بیوی بھی نہ لیا وہ دن ایسی بات نہیں کر سکتے جس تو شہوت دی بو آ گئی رفث فسوق کوئی گناہ دا کم جھوٹ بولنا کسی نہ وعدہ خلافی کے دا مال کھونا کوئی گناہ نہیں ہونا چاہیے ولا جدال فی الحج اور حج دے در سفر تو کسی نہ جگڑن دی بھی اجازت ہے تسی نوکر نو ڈانٹ ہی دیتا نا یہ بھی تہاڈے حج دے خلاف ہے کالا احرام تو بنیا اے فقیری درویشی دا سفر ہے نہ شابت نہ گناہ نہ بے ان اللہ نے کیا ہے تو رسول نے الحج المبرور مکے جان دا نہ نہیں کہ کوئی چلا جائے آ کے مینوں نے اللہ نے بلایا کوئی نہیں اتنے بے ایمان جانے بدماش جانے
جیب کا تنگال جاندے ہاں حجر ایسا سنگھ بوسا دے رہا ہے باٹ دے حل جی گل میرے نال ساتھی سی نمبردار کرم وہ بیچارہ پھسیا سی ان پتا ہے جیب کٹ رہے یمنی نے جیب کٹ دی لے گیا سب اس تو کیڑا آندا کہ اسے بلاؤں دا جو سارے تیرا برازی ہے کیوں ایک غرت کر وہ جی مفتی صاحب دے پیچھے ہوں جڑے سمجھاؤں دے نہیں بھی بی رب تینوں نصیب کرے سارے کرے چج دا حج بمرا کرو الحج المبرور لیس لہ الذان الجنہ اللہ دے رسول نے صرف ایک حج تے آکھیا بلا بلا جنن مبرور جے کوئی کم گناہ نہ دی گناہ تو بچ کے نیک ریس تو اللہ تعالی نے قران پاک دے آکھیا بے حج دے یا عمرے دے سفر سورہ بقرہ دے پیسے کٹھے کرن دی تے پاسپورٹ بناون دی بھی فکر نہ کرو اصل سامان جڑا کرنا چاہیے وتذبذ فینا خیر الداد التقوی اصل سامان جڑا پرلے بن کے ترنا ہی نا تقوی ہے کہ دل چ خدا کا خوف ہے گا کہ اتنے بے شمار عورتیں تیری بھنا تری پھرن گی لوگ لڑتے ہون گے ٹھگ ٹھگتے ہون گے مگر توں سارا تو بچ کے خدا تو ڈر کے لنگ جائیں تذب ودو اے سفر خرچ نہیں فین خیر الداد التقوی اے پیسہ ٹکا ایڈا بہتر سامان نہیں جنا تقوی بہترین سامان یہ اپنے پرلے بنی اگے اللہ فرماؤں وتقو نے یا الربا جی تھوڑیاں اکل ٹھیک ہے نا مت نہیں ماری گئی تے سفر سے میرے تو ڈرتے رہو گناہ نہ کر بیٹھو نہیں تو اگلا کیتا بھی ضائع ہو جانا تھی حج کر رہا ہونا نا تو پچھلا بھی تباہ ہو جانا بچ کے اور اللہ دے رسول علیہ السلام نے اس بارے چلو یہ پیغام پہنچو گا سارے سارے بچے بچیاں کوئی نہیں ساری اپنی غفلت ہے پھر لوگوں نے بچے جنے کوئی تربیت نہیں کوئی مدرسے نہیں کوئی سکول کالج ایسے نہیں جتنے دین ہوئے لوگ آخر پڑھ تو رکھ نہیں سکتے سرکاری سکولوں کالجوں کے حوالے کرنے اور ڈانس سکھا دیں پھر اسی پٹن بہ جانے بھی آ کر دیے فلانے وہ قصور کہ کسی امت نے فکر کی جب یہ کام شروع کیا سی اس وقت علامہ اقبال نے کیا سی لڑکیاں پڑھ رہی ہیں انگریزی قوم نے ڈھونڈ لی فلاح کی راہ یہ ڈرامہ دکھائے گیا کیا سین پردہ اٹھنے کی منتظر ہے جب ایک برا بیج پہنچتا تھا پر کوڑا سامنے ہونا ہی سی نا اے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث پاک سنو اللہ دے رسول نے حلال رزق جی پیسے ہی حرام دے لے کے تو چلے کبھی تیریاں دعاؤں قبول ہونی جنا مرضی امید پٹھی صحیح مسلم دی حدیث وان ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے جڑے موتی ہے نا حضور دے صحیح حدیث انہاں دی نور ہے وہ سنتے ہی پتہ لگتا دل مندا اللہ دے پیغمبر نے یہو لفظ فرمانا چاہیے حضور نے فرمایا ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا سن لا اللہ پاک ہر عیب تو برائی تو خامی تو کوئی خامی نہیں اس تو تیرے عملوں چوں تیری خیرات چوں تیرے حجاں چوں روزن صرف وہ کام قبول کرتا جڑا طیب ہوئے یہ جڑا نا ٹکٹ پینے گل آؤں حرامی نہیں کریں گلا ٹکٹ پینا توبہ کر لے بعد آ جائے رو کے اپنا جڑا نا عیب تو لے پھر ٹھیک ہے جے برائی رہے تو پھر آکھے میں رب نو دھوکھا دے دیاں فرمایا ان اللہ طیب اللہ پاک ہے صاف ہے لا یقبل اللہ طیبہ اور کوئی عمل نہیں ہو قبول کرتا تو نہ خیرات قبول کرتا جب تک وہ طیب مار لیں کمایا ہی نہیں تو ٹھیک خیرات کی کرنی وین اللہ امر المومنین نہ بما امر بالمرسلین پھر اللہ دے رسول نے قرآن مجید دا حوالہ دیتا کہ اللہ نے مومنوں نے بھی اسے شاید حکم دیتا جس شاید رسولوں نے دیتا اس مسئلے تو اسی سب غافل ایسا زمانہ آ گیا جڑا ایک حدیث آؤں ایک وقت آنا بھی کسی نے پرواہ ہی نہیں ہونی بھی حرام تو آئے پیسے حلال تو بالکل حلال حرام پر جانا پیسے کٹھے کرو وہی زمانہ آیا پر میں نہیں جو رسولوں آخیا سی وہ رب نے عام مومنوں آخیا فقال قرآن مجید چاکیا سورہ حج یا ایو رسل کلو من الطیبات وعملوا الصالحات المومنون دی اجر کیا رسولو پاک چیزاں کھاؤ یا نیک عمل کرو نیک عمل کی گل بات چاہیے پہلا کیا کھانا حلال کھاؤ وقال تعالی یا ایو الذین آمنوا کلو من طیبات ما رزقناکم دوجے تھا مومنوں نے بھی آخیا کہ جہے اللہ نے منع والے جی جو کچھ رزق تمہیں دیتا ہے تو طیب چیز پاک اگر کھانا ہی حرام عیسیٰ علیہ السلام دے زمانے میری طرح بڑے بڑے لمبیاں داڑیاں کھونڈیاں کول اس پگڑیاں بدیاں جبے فریسی آتے سن کہ مسواک بھی جڑی نہ اینی لمبی ہوئے اینی موٹی دین بڑی سختی کرے وچوں کچھ بھی نہ انجے ہو جائے بڑے پرہیزگار لوگوں نے اٹھ کے کھلونا سلام کرن تو عیسیٰ علیہ السلام نے کیا تاری مثال چونا گچ کی قبراں دی جی میں اتوں ویکھے نا بہت سوہنی قبر وچ بلبو کچھ تسی دین تباہ کر بیٹھے جی
ਰੋਣ ਦਾ ਹਾਲ ਇਹ ਵੀ ਜੇ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੱਟਿਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪਿਆਲਾ, ਇਹਨੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਠੀਕ ਖਾਧਾ, ਇਹਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅਤੇ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਆਖਿਆ ਪਿਆਲੇ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਉਹਨੂੰ ਵਹਿੰਦੇ ਜੀ ਪਹਿਲਾ ਲਿਆ ਕਰਾਂ। ਅਮੀਰ ਆਦਮੀ ਦਾਵਤ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਰਾ ਪਤਾ ਸਬੂਤ ਖਾਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ਰਾਬੀ ਜਾਂ ਜ਼ਾਨੀ ਖਾਈ ਪੀ ਜਾਂਦੀ, ਉਹ ਜੋ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਾਫ਼ ਕਰਦੇ, ਪਿਆਲੇ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਲਓ। ਅਤੇ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਰਸੂਲੋ ਹਲਾਲ ਖਾਓ ਅਤੇ ਨੇਕ ਕੰਮ ਕਰੋ ਅਤੇ ਮੋਮਨ ਸੁਮ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ। ਫਿਰ ਆ ਬੀਬੀ ਨਰਗਸੀ ਸੁਣਿਆ, ਮੈਂ ਵੀ ਸੁਣਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹਾਜੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਜੀ ਸੁਮ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਕਿ ਹਲਾਲ ਚੀਜ਼ ਕਬੂਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਯਤੀਲ ਸਫ਼ਰ, ਜਿਹੜਾ ਨੇੜਿਓਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੱਕੇ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੀਨ ਤੋਂ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਜਾਪਾਨ ਤੋਂ ਆਇਆ, ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ। ਆਸ਼ਾ ਸਾ ਅਕਬਰ ਬਾ ਖਿਲਰ ਗਿਆ, ਉਸ ਮਾਨੇ 'ਚ ਆਰਾਮ ਵੀ ਲੰਬਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਛੇ ਛੇ ਮਹੀਨੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ 'ਚ, ਜੂਆਂ ਪੈ ਜਾਣੀਆਂ, ਵਾਲ ਵੱਧ ਜਾਣੇ, ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋਣਾ। ਫਰਮਾ ਆਸ਼ਾ ਸਾ ਵਾਲ ਬਿਖਰੇ ਹੋਏ, ਅਕਬਰ ਮਿੱਟੀ ਕੱਟੇ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਆਇਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਮੱਕੇ ਗਿਆ। ਇਹ ਮੁੱਦੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲਸਮਾ, ਅਤੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਖਿਲਾਰ ਕੇ ਲਾ ਕੇ ਦੁਆ ਕਰਦਾ, ਯਾਰ ਯਾਰ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਹੈ ਮੇਰੇ ਰੱਬ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਦੁਆ 'ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਯਾਰ ਰੱਬ, ਰੱਬਾ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਸੀ ਬਹੁਤ ਆਉਂਦਾ, ਰੱਬੇ ਫਿਰ ਵੀ ਆਉਂਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਦਾ ਪ੍ਰਸਾਦ ਕਰਿਆ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਮੁਸੀਬਤ ਆਵੇ ਤਾਂ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਕਵੇ ਨਾ ਯਾ ਰੱਬੇ ਯਾ ਰੱਬੇ ਯਾ ਰੱਬੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਸੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਸੂਰਤ ਆਲੇ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਆਖਰ ਪੜ੍ਹੋ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਮਾਮਲਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਜ਼ਿਕਰ ਆਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਰੱਬਾ ਨਾ ਪੁਕਾਰਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਰੱਬ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਔਰ ਰੱਬ ਹੈ ਹੀ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਬਣਾਉਣ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਬਣੇ, ਜਿਹਦੇ ਰਿਸਕ 'ਤੇ ਦਿੰਦਾ, ਔਰ ਹਰ ਕੜੀ ਸਾਡੀ ਖਬਰ ਲੈਂਦਾ, ਰੱਬ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਇਸ ਵਕਤ ਤੂੰ ਰੱਬ ਆ ਮੇਰਾ ਮੇਰੀ ਸੁਣ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਸੁਣਾ, ਬੰਦਾ ਚੀਖ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਬੇਚਾਰਾ ਇੰਨਾ ਸਫ਼ਰ ਮਿੱਟੀ ਕੱਠੇ ਦਾ ਭਰਿਆ, ਮਗਰ ਹਾਲ ਕੀ ਹੈ, ਵਾ ਮਤ ਅਮੋ ਹਰਾਮ, ਜੋ ਖੁਰਾਕ ਨਾ ਉਹਦੀ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਵਾ ਮਸ਼ਰਬ ਉਹ ਹਰਾਮ, ਜੋ ਪੀ ਰਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਵਾ ਮਲਬਸ ਉਹ ਹਰਾਮ, ਲਿਬਾਸ ਹੀ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਵਾ ਖੁਦੇ ਯਾ ਬਲ ਹਰਾਮ, ਅਤੇ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਹਰਾਮ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ, ਆਪ ਵੀ ਬਲ ਹੋ ਕੇ ਹਰਾਮ ਖਾਧਾ, ਪਾਲਿਆ ਵੀ ਹਰਾਮ ਪਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਉਸ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਹੈ ਬੱਚੀ ਨਰਗਿਸ ਦੇ ਵੀ ਸੁਣ ਲਈ ਅਤੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਿਬ ਫਨ ਨਾ ਜੋ ਸਜ਼ਾ ਬਦਲ ਜਾਵੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਰੱਬ ਕੀ ਕਰੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਇੰਨਾ ਪੈਂਡਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਮਿੱਠੀ ਦਮ ਭਰਿਆ ਅਤੇ ਵਾਲ ਖਿਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਰੋ ਰਿਹਾ, ਫਨ ਨਾ ਜੋ ਸਜ਼ਾ ਬਦਲ, ਕਿਵੇਂ ਰੱਬ ਉਹਦੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈ ਜਦੋਂ ਸਾਰਾ ਹਰਾਮ ਦਾ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੱਬ ਉਹਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ। ਇਸ ਦੇ ਫਿਰ ਮੁੱਲਾ ਅਲੀ ਕਾਰੀ ਰਹਿਮਤੁਲ੍ਲਾਹ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿ ਵੇਖ ਹਾਜੀ ਫੈਜ਼ਾ ਕਾਨ ਹਾਲ ਹਾਜ ਅੱਲਾ ਦੀ ਵਾਫੀ ਸਬਿਲ ਹਾਲ, ਜਦੋਂ ਹਾਜੀ ਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰਫ ਰੱਬ ਦਾ ਘਰ ਵੇਖਣ ਲਈ ਗਿਆ, ਸਫ਼ਰ ਫਮਾ ਬਾਲ ਵਗੈਰਾ ਹੀ, ਅਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਫਿਰ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਆਰਾਮ ਖਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਕਿ ਰੱਬ ਸਾਡੀ ਮੰਨੂਗਾ ਸਾਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦੂਗਾ। ਹਾਜੀ ਦਾ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਆ ਦੋ ਚਾਰ ਸਤਨਾ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਮੁਲਾਲੀ ਕਾਲੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਸ਼ਰਾ, ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਹਰਾਮ ਤੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਚਦੇ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੀ ਲਿਖਦਾ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸੁਣ ਲਾ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਜ਼ਾਲਿਕਾ ਅਨਿਲ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਵਜ਼ਾਲਿਕਾ ਲੈਣਾ ਬਿਨਾਲ ਅਮਰ ਬਾਲਾ ਹਿਫ਼ ਸੁਣਨਾ ਵ ਮਦਾਨ ਬੰਦ ਖੁੱਲੇ ਸਾਹਿਬ ਯੁਫਸਦ ਵਕਤ ਖੁੱਲੇ ਸਾਹਿਬ ਕਲ ਬਲਾ ਥਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹਰਾਮ ਵ ਸ਼ੁਭਾ ਆਂਦਾ। ਦੀਨ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਸਾਰੀ ਇਸ 'ਤੇ ਆ ਕਿ ਸੁਨਤ 'ਤੇ ਚੱਲ, ਬੁਰੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿਣੋ ਹਟ ਜਾ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਰਾਬ ਕਰੂਗਾ, ਔਰ ਐਸੇ ਫਿਤਨਿਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ, ਇਹ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਦਾਰੋ ਮਦਾਰ ਇੱਥੇ ਆ ਵੀ ਤੇਰਾ ਹੱਥ ਆਰਾਮ ਤੋਂ ਪਰਾਂ ਰਵੇ ਔਰ ਸ਼ੁਭੇ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਾ ਅਕਲੋ ਐਂ ਯਾ ਤਰਜ਼ੇ ਰਾ ਮਿਨ ਮਹਰਮ ਫਤਲੁ ਰਬਾ, ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਾਇਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਰੇ ਆਲਮ ਹਰਾਮ ਆਉਂਦੇ, ਫਤਵਾ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਹਰਾਮ, ਇਹ ਅਦਨਾ ਦਰਜਾ ਜਿਹਨੂੰ ਉਲਮਾ ਨੇ ਹਰਾਮ ਕਿਹਾ, ਇਹ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਅਕਲ ਹੈ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਵਾਹ ਵਰਾ ਉਲਾਮਾ, ਔਰ ਇਹ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਪਰਹੇਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਆਮ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕਰਨ ਕੰਮ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਉਲਮਾ ਹਰਾਮ ਪਰਾਂ ਸੁਮ ਅੰਤ ਨੰਨਾ ਇਹ ਕਰ ਤਾਹਰੀਨ ਵੈਨ ਅਫਤਰ ਮੁਕਤੀ ਬਹਿਲੜੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਦਰਜਾ ਹੈ ਕਿ ਆਦਮੀ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਾਇਆਂ ਤੋਂ ਪਰੇ ਹਟ ਜਾਣ ਜਿਹਨਾਂ 'ਚ ਹਰਾਮ ਹੋਣ ਦਾ ਸ਼ੱਕ ਹੈ, ਪੱਕ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਆਲਮ ਜਾਇਜ਼ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਜਿਵੇਂ ਆਧਾਰ ਨਕਦੀ ਬੈ, ਕੋਈ ਆਉਂਦੇ ਜੀ ਠੀਕ ਆ, ਮਗਰ ਕਈ ਚੋਟੀ ਦੇ ਆਰਮ ਸੂਦ ਹੀ ਹਨ ਵੀ ਹੁਣ ਸ਼ਾਇਦ 100 ਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮਹੀਨੇ ਨੂੰ ਦੇਵੇਂਗਾ ਤਾਂ 105 ਦੀ, ਤਾਂ ਸ਼ੁਭਾ ਹੋ ਗਿਆ।
آندے جیدے اندر شبہ ہو گیا پاویں کسے مفتی نے انہوں حلال ہون دا فتویٰ دتا اور تم پرا چلا اے اگلا درجہ وہ ورو سارے وہ عام پبلک دی پرہیز سی اے پھر نیک لوگوں دا تقویٰ ثم یمتن عما یتر ثم ترک ما لا باس بی مخافت ما فی پاس و ورا المتق پھر حلال چیز جیدے کوئی ڈر نہیں بالکل جائز ہے مگر وہ پہننا ڈر ہے بھی گاہ چل کے بندہ دوجی کسی برائی چ پی جاؤ کہ دیکھ کوئی نہیں رسالہ پڑھ لیا جی آ کر لیا بازار ہی خرابی مگر پتا لگتا بھی کردیا کردیا اگے ڈب جان کا ڈر ہے پھر وہ شاید بھی چھڈ دینی ہیں جنہیں ہوں کوئی ڈر نہیں مگر ہو سکتا ہے آہستہ آہستہ تین انہیں چیزاں لے جان جہاں پھر خرابی آئی واہ واہ ور اور متقی یہ متقی لوگوں کا پرہیز ہے سم الحضرن کل مارا یوراد بتناول القوة لا تعالت اللہ او یتر کرا بعض اسباب ماسی او کرا پھر ایک ایسی شیعہ بھی کھان نوں چھڑ دے حلالی جنیاں کھان لگیاں تیری نیت یہ نہیں بھی ہے روٹی کھا کے یا چیزاں کھا کے میں طاقت حاصل کرنی جنہاں دین تے عمل کرنا عام ہی کھائی پی جانا حالانکہ حرام نہیں ہے مگر پھر میں ایک درجہ پھر بھی آؤں گا دے آدمی آنا وہ کھانے بھی نہیں کھانے جڑے میں اس کاروں کھا رہا موٹا تازہ رہا نہیں کھانا تو ہی کھانا ہے تھوڑا کھاوا یہ بتا جدو نیت ہوئے تکوا اے دین تے عمل کر لی قوت حاصل کرنی واہ ورو صدیقین اے صدیقاں دا درجہ پھر آندے ہن گل کی دسی ادو وعلم ان فی ھذا المان لو یاد الحلال فی کثیر من علاوہ اسے مکے چ بیٹھا ملا بھی خیال ہی کہہ رہا کہ ہن جڑا زمانہ آ گیا زیادہ معاملہ ہن حلال نہیں ملتا اسی زیادہ درجے دسن لینا وہ حرام جڑا بالکل امت آدھی وہ بھی عام ہو گیا پہلے یکتف سالک من غیر بما یحضر ہون ہون چاہیے بے نیک آدمی کم از کم وہ نیک تے گزارا کر لے جن وہ جان بچی رہے بہتا نہ کھاوے حرام سے پھنس گیا ہوا سی لے اللہ جی منہ تجون تاکہ مر نہ جائے پوکھنا اپنے ڈنگ ٹپا لے ورنہ کم خرائے مرات المفاتیح مرکات المفاتیح میں پڑھیا اس وہ بی بی نے سوال ٹھیک کیا عالم دسنا چاہیے سی بھی بچی یہ کوئی گل نہیں جی مکے چلا گیا تو بلاوا آ گیا انہوں پرمن مل گیا ان جو مرضی کر رہا پھر نہیں جو حلال و حرام پت خدا نے دسے ہے رسول نے دسے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ بیٹھی ہیں شام تو کچھ عورتیں ہیں مسلمان آپ نے ویکھیا کپڑے سر سے پتلے سے یہ نہیں ننگیاں سی بڑی منہ پھیر لیا امت دی ماں نے منہ پھیر لیا انہیں آخیا ماں اسی مل آئیاں امت دیا بچیاں فرما نے تھوڑا لباس بیٹا امت کی بچیاں کا نہیں اللہ کے رسول نے جو لباس دسا اور بال نہیں نظر آنا چاہیے تھی یہو جہ کپڑے پہنے اس پروں دین اتنا مظلوم ہو گیا اور اصل گلیں اتنی دور ہو گیا بھی جھگڑے بڑے بھی آیا دیوبندی ہے فلانے جنہ چیزوں کا کھ اثر نہیں دین وہ پھس گیا اصل دین بالکل تباہ ہو گیا ورنہ اللہ کا دین جڑا حلال آرام کے بارے چنا سمجھو غیرت مند ہے ترغیب ترغیب تو کچھ پڑھا بھائی حرام کٹھا کر کے تو ہسپتال بنا دے تو مدرسے بنوا دے تو مسجد بنوا دے جنی مرضی نیکی کر لینا جی تو سمجھے نا ثواب ملنا کہ اگے گناہگار سی ہوں کافر ہو جانا تو حرام ثواب آنا مندا رہنا نا حرام ہے کھائی پی جانا وہ گناہگاری سی تو حرام ثواب کٹ خدا دی نافرمانی کر کے ثواب لینا پھر من کسب مارم من حرام فاتک من وصل رحمہ کان ذالک اس طرح میں فرمایا کہ جس آدمی نے حرام مال کمایا پھر غلام آزاد کیتے رشتے دار نیک شروع کیتے وہ الٹا جدا خیر خراب سے وبال بن گئی پختو کا سواب کا کھنی میں ازاد بیتا زکات کا مالک کا فقط کا زیادہ مال ہے جب تو اپنے مال کی زکات دیتی حق ادا کرتا ومن جمع مال حرامن مگر اگر حرام کٹھا کیتا سمن سدا کے پھر سارا خیرات ہی کرتا زکات نے صرف ٹائی فیر نہیں سارا دیتا لمب کل رہو فی اجر رائی بھی ثواب نہیں ملنا وہ کانا اسرو رہ اور گناہ دے ذمہ لازم ہونا کار اور رسول سرزمن نے تلا مال ماسم حلال حرام ہونے چھڑی جانے کوئی نہیں سوچتا بے پائی بھی رل گئی کی بنوں گا کہ حرام تو مال کمایا فوصلہ بھی رحم اور رشتے داروں نے دیتا خیرات کی تھی اور انفق و فی سبیل اللہ یا جہاد لی دیتا جو میں ذالک کلو جمین سارا رب نے اکٹھا کرنا پکو دفاع بے فنار وہ سارا اتنے لد کے جہنم سر دینا اے سمجھو 702 صفحے تو نا ترغیب ترغیب پڑھے کہ بچی جانی نا بلایا تو فلاں میں دو چار نیک بندے کا پڑھ دوں
جنا حج کیتا نمرا کیتا میری دعا بلا سانو مل چو گزرا نصیب کر جدو احرام بنیے اوداں دا احرام بنیے جویں امام محب الدین تبری ال کرال قاصد ملک راج لکھ دے کہ تینوں دساں جدو خدا دے نیک بندے نے احرام بندے کی حال ہویا سی ما جا من احوال جرت بادل خائفین تربیا انا کچھ بیان کرا انہاں لوکاں دا جڑے لبیک کہن دے وقت ڈر گئے کہ لبیک کہن لگے پتہ نہیں جواب کی آوے انا علی بن حسین نو حجہ فلما احرم وسرت بھی راہل جدو امام دین اللہ عبدین نے حج کیتا احرام بدہ اپنی اونی دے سوار ہوئے اس پھر لون وہ برتا رنگ کھٹا ہو گیا جسم کمبر لگ پیا فلما یستطیعن لبیا لبیک نہیں نکلیا منہ کیلا مالا چلا پھر ربی لوگوں نے آخیا رسول اللہ کے بچے تو لبیک نہیں آتا کال آخشا کول والی لا لبیک والا تھا کہنے لگے ڈر آؤں گا کدے جواب نہ آ جائے تو لبیک کہنا لا لبیک تیرا آنا کوئی منظور نہیں بڑا سادا کیوں میرے گھر گندا کر دوں لما لبا گوشیا گیا پھر جب لبیک کیا حکم سے پورا کرنا بے ہوش ہو اس طرح اللہ نیک بندے اس طرح کا حج کرتے تھے کہ جواب کتنے نہ آتا نہ آ جائے اس چج کا کم کریے وانا احمد ابن ابی الحواری قال كنت مع ابي سليمان الدراني حين اراد ان يرمى فلم يلب حتى سرنا ميل بزرگ دا دیکھ لا میں اودے نال سی ایک میل اسی چلے گئے لبیک نہیں کیا ثم غشیا پھر بے ہوش ہوئے فاقا وقالا ہوش چاہے تو میں نے کیا یا احمد اوہ اللہ عز و جل الہ موسیٰ علیہ السلام کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام تے بھئی کی تھی مر ظلمان تا بنی اسرائیل اللہ لا اذکرونی کہ جڑے بنی اسرائیل دے ظالم ہیں نا بدماش لوگ امت جس نا موسیٰ اے میرا نا نہ لیا کر اے ذکر کرن بہ جاندے میرا نا ذکر کریا کر فین یاد کرو من ذکر من باللانا کیونکہ جدو اے میرا نا لیں دے نا میں نا لیا نا تے لانت کری جانا ایک پاسے میرے نا لیں دے جے جلیاں پاؤں دے جے حکم میرا توڑے اس نے کہہ دے نا نا لیا کر کی فیدہ جدو اے نا میرا لیں دے میں نا تے لانت کر رہا ہے حق یا حمد بلغنی انا من حجا من غیر ہلی ثم لبا کہہ لگے احمد بیٹا مینو یہ روایت پہنچی ایک جن حرام دے مال نہ حج کیتا نا تے پھر لبیک کیا قال اللہ عز و جل لا لبیک ولا سابیک حتا ترد ماری جڑا تو حرام کٹھا کیتا جا کے موڑ جنا جنا دا ہے گا پھر آ کے لبیک کہیں پھر تیری گل سننا کاج لی آیا تو اے میں 149 150 پڑھا میدان عرفات سی اس موقع دا لکھیا کہ لوگ جمع سی وقف مترف بکر من عبداللہ قال مترف اللهم لا تردهم اليوم من علی ولی خدا دے اینا مجمع تے اس نے کیا حضرت مترف نے کہ اللہ اج دے جڑی مخلوق جڑی عرفات جمع میرے پر رد نہ کری اپنے آپ نو سمجھیا بھی یہ سارے نیکی ہے میں سارے نو بڑا بکر دا ولی کیا میرے پر ہونا کسی نے سارے نو خالی موڑ لی وقال بکر ما اشرف موقف مرد لاہل لولانی کین اور ابو بکر نے کیا بکر بن عبداللہ نے کہ کتنا اعلیٰ مقام ہے عرفات تے کتنی امید ہے تے خدا دی رحمت دی لوگاں نے اگر میں نہ چنا ہوں مکدی کریے اسی پڑھدے ہیر وار صاحب بڈھی وار دے کسے پڑھ گئے گل نہ سمجھی جڑی گل سمجھائی ہے وہ بھی پلے بنی میاں وار صاحب مندا آپ نو جاننا جگ نالوں یہو ہر تھان کا دستور دیا خدا دے بندے جڑے وہ لوگوں دے عیب نہیں ویندے فراہ کر رہے وہ چھٹ پرا آپ پہ رب نو جواب دیندے پھرن گے ہنی اللہ کو معافی منگ لینا انہوں کی آخرت چنگی ہو جائے تو اپنا پتا کر تو لوگوں کی اکھ کا چنکا وہدا پھرنا اپنی اکھ شیر پھسیا مندا آپ نو جاننا جگ نال دنیا ساری تو جاننا برا اگر ہے میں ہی ہوں یہ ہو آرفا دستور می ہاں اللہ دے رسول اللہ علیہ السلام دے ساتھی حضرت علی کنے مرتبے دے بندے حضور نے کتنی شان دسی ہے کسی بندے نے منہ سے بڑی تعریف کی حضرت ایڈے نیک جے آجے عادل جے منصف آپ نے جو دعا منگی وہ منگ کے میں ختم کرنا لکھ لو اللہ ملا تو آخذنی بمائی کو اے اللہ میرے بارے جو کچھ کہہ رہے نا بڑی اے ہو جا اے ہو جا اتنے مینو پھڑنا نہیں تو کدو ادا سی دھوکھا سی لا تو آخذنی بمائی کو جو کہہ رہے تھے پھڑی نہ اور مینو وجل نہیں خیر میں مائی زنوں تے جو اے سمجھی بیٹھے بناؤ تو چنگا دیں انہاں دے خیال تو آلہ بنا دیں مگر انہاں دی اتنی تعریفاں تے پھڑنا لئیں بے تینوں اینا چکتے سی تو ہے گا سی یہ انہاں لوگاں دی گلاں جنہاں نازدہ مرتبہ کہے نوں ملے ہی نہیں میرے تو اڑے پلے کی اسی ہمیں وقت ضائع کر دے رہیے کوئی فائدہ نہیں عدالت دا کوئی پتہ نہیں کدوں آ جائے وقت خدا دی تیاری پیش ہو جائیے
خواجہ قطب الدین بختیار کا کی دہلی کی قبر ہے تدے انہوں نے نام سے قطب مینار بنایا قطب الدین ایبک نے یہ حضرت شیخ فرید الدین گنج شکر دے پیر سے تو خواجہ قطب الدین بختیار رحمتہ اللہ علیہ فرمایا چوک بار روز بن ماید در انصاف بخشاید نباد آئین ادا آئے بیرو مارا نہ سکیم سے جتنا عدالت لگی خدا دی اور انصاف کا دروازہ کھلا کتنے یہ آواز نہ آ جائے مباد آئین ادا آئے بیرو مارا نہ چاہیے کہ دفاع ہو جا تو ساڈے کام دن میرے بھر کے بندے نہیں مینوں چاہیے دو دکھنوں نہ پہ دے چوک بار روز بن ماید در انصاف بخشاید مباد آئین ادا آئے بیرو مارا نہ چاہیے ربنا لا تواخذنا ان نسینا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين صلى الله تعالى على خير خلق محمد عارف دو گلاں دا جواب ہو گیا مگر ایک بہت ضروری رہ گئی او چٹ دی لکھی لکھائی فوٹو سٹیٹ انشاءاللہ او دا بیان کر اللہ نے موقع دیتا بیان کر او بھی بہت اہم مسئلہ قرآن پاک دی تشریح اور تواڈی یہ خوشی دی گل ہے مینوں اللہ صحت تندرستی دے اسلام آباد بہت پوچھدا رہی او دا کیا 150-200 سوال ہے نہ حدیث ہے نہ فقہ قرآن شروع تو لے کے میں قرآن پڑھیا تو ویکیا آیتاں جنیاں دا کوئی حل نہیں نظر آتا کوئی رولا پوا وہ رب دا نام من کے بٹھا کے نا سامنے ریکارڈ کرا دے انہوں دے بارے وضاحت کر دے انٹرنیٹ تے دے دے پھر ساری دنیا جڑی وہ سنے بھائی قرآن شریف دا مفہوم ڈاکٹر نے بھیج دی آ چکے ان شاء اللہ تو قرآن ہی میں تمہیں سارا آنا بھائی قرآن اللہ دی کتاب بنیاد ہے یہ مسلمانوں کا رولا نہیں یہ لفظ محفوظ ہے پہلا یہ سمجھو باقی شاید آپ ان شاء اللہ سارا کلیئر ہو جائیں قرآن ہی نہ سمجھ آئے تو ٹھوکر ہی کھانی ہے بسم اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ صحابہ اپنے قاری صاحب نے کل ہی مینوں توجہ دلائی دی انہوں نے جانور والے آپ بیوہ سی پھر بچی بیچاری بیوہ ہو گئی گاہ وہ اٹھ بچیاں وہ دونوں ماں تھی بچیاں چکتی شادی کرنا چاہتے اس تو علاوہ مینوں ہور لفظ کہنے کی لوڑ نہیں تھی تیاں پکیاں والے جی اللہ توفیق دے تو دونوں بیوہ جڑیاں نا انہوں کی بچی کا کچھ کر دیو اللہ خوش ہوگا ان شاء اللہ برکت ہوگی تھوڑے مال اولاد فضل فرمائے اللہ پا کی ہور بھی چٹ نہیں ایک ڈگ بھی گئی دوسری چٹ جمے تو پہلا بھی ساتھی نے چندہ ضرور جا اکٹھا کر لیا کرو پھر کے بھی جڑے پھرن گئے انہوں نے بھی اللہ اجر دوں گا دین والوں دوں گا زکات کے نصاب کی مکمل وضاحت فرما دیں گل تو بڑی لمبی چوڑی ہے لکھی کوئی نہیں بکا نصاب تین چار چیزاں ہی ہیں جڑیاں دین چاہیے ایک تو جانور ہے انہوں کی زکات تو میرا خیال ہے عام لوگوں نہیں ضرور جنگل جڑے جانور چرتے نا کر نہیں انہوں چارا سی دیں جنگل چر کے وہ پلتے ان سوائم تے زکات اونٹ آ گائے بکری بیڑ یہ چار جانور ہے جنہیں دسیا گیا کہ پانچ اونٹ کم از کم ہون تی گائیاں ہون چالی بکریاں پیڈا ہون انہوں سے لگ یہ نصاب انہوں کا پانچ اونٹ تی گائیاں چالی بکری باقی سونا چاندی ہے سونے چاندی کا یہ بھی پاویں گھر ورد عورتیں جہاں پہن دیا سب سے 7.5 تولے سونا کم از کم یہ مطلب نہیں 7.5 تفریق کر کے پھر جڑا اتنے بچے دینا نہیں جب لگ گئی سارے چ پہلی تو لے کے سب چیز دینی پڑی پہلے ماشے تو سارے جب تک معافی ہے 7.5 نہیں ہویا پورا معاف 52 تولے چاندی اور 7.5 تولے سونا زمین کی پیداوار جی ہے فصل اشر وہ ہے بغیر نہری زمین ہے تو وہ اِسی 20واں حصہ دینا اور جی بارانی ہے اس تک 10واں حصہ اور دا نصاب جڑا 20 من پکا 20 من پکے دانے جڑے کم از کم ہونے چاہیے اتوں شروع ہوتی ہے اتوں کٹ کے جی تو پھر وہ اپنا گزارا گزشتہ جمعہ تو مبارک کو نماز نبی ختم ہو گئی تھی اب بار سٹار پر موجود ہے اس کے علاوہ حدیث ضعیفہ کا مجموعہ مکمل 3 جلدوں میں ترجمہ کے ساتھ بار سٹار سے حاصل کریں مدنی صاحب کی طرف اعلان ہے نماز نبی اگلی بار آنے نہیں کئی مل سکی وہ بھی لے سکتی اور ضعیف حدیثوں کا جڑا ترجمہ انہوں نے والد نے کیا سے اللہ تعالیٰ ان سے رحمت کرے 3 جلداں وہ بھی ہیں بھینس سے گائے کوئی یہ کٹھیاں شمار ہونی ہیں کچھ گائیاں ہون کچھ بھینساں ہو 30 ہو جان کی سی اکیلا سبحان نام رکھنا جائز یہ پرانا کہ نواں ہی
میں سبحان نہیں نہ رکھنا، سبحان بندے دی شان نہیں، نہ کہ بندے نو رکھن دا حق ہے. عبد السبحان، عبد السبحان رکھ سکدا. سبحان ہر خامی تو پاک. اندازہ کرو اللہ دے رسول انہوں دی ایڈیاں اونچیاں شاناں، مگر سبحان وہ بھی نہیں کھو گئے، کیونکہ انہوں نے کئی گلاں دے رب نے ٹوک دیتا. بیا کم تسی کیوں کی؟ اللہ ایسا ہے جلا جلالہ ومن وارو کہ عقل دے فطور پاروں پاویں اسی کہیں جے کہ بے موسمی بارش ہو رہی فلاں، اے ساڈیاں عقلاں او کوئی کم غلط نہیں کرتا. ذرا بھی اسی کہنا کم رب نے کیوں کیتا، کافر ہو جی. سبحان ہے، سبحان قدوس ہے. اس تو سبحان نہیں نہ رکھنا، یہ صرف رب دی شان ہے. بندے اپنی جنی کہنا دی حیثیت دے مطابق نام رکھ. اللہم صلی علی محمد النبی الامی و ازواج امہات المؤمنین و ذریته و اہل بیتہ کما صلی تعالی علی ابراہیم انک حمید مجید. بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. بعض ساتھیوں نے بعض دعا دا کیا بیماراں لئی، انشاءاللہ دعا کرنی. اللهم انصر الاسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.